अस्सलामुअलैकुम, फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर। आप जहाँ कहीं भी हैं, इस उम्मीद के साथ, इस यकीन के साथ कि आप बिल्कुल ठीक ठाक हैं, खैर व खैरियत से हैं। सबसे पहले तो आज के वीलॉग में मैं मज़म्मत करूँगा गुज़श्ता रोज़ का जो वाक़या है बाजोड़ में ख़ुदकुश मुबय्यना तौर पे ये धमाका था, जिसके नतीजे में तकरीबन 44 के करीब लोग शहीद हो चुके हैं। अब तक के जो आदाद शुमार हैं, दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शुहदा के दर्जात बुलंद फरमाए। पाकिस्तान में ये हालिया लहर है दहशतगर्दी की। इससे पहले हमने देखा कि एक SHO जो हैं, जो मस्जिद थी उसमें ख़ुदकुश हमलावर का ताक़ुब करते हुए उन्होंने जाम शहादत नोश किया था। ये जो वाक़या पेश आया है, इस वाक़े की ज़िम्मेदारी अभी तक किसी ने कबूल नहीं की है और ताहाल JUI की जानिब से भी इसकी ज़िम्मेदारी या इसका इल्ज़ाम किसी पे नहीं रखा गया है। सवाल ये है कि ये वाक़यात क्यों रूनुमा हो रहे हैं और बिलख़ुसूस यहाँ बहुत ज़्यादा बहस चल रही है कि जो कलअदम तंजीम थी पाकिस्तान में, जो पहले भी ये दहशतगर्दी करती रही, उसके लोगों को गुज़श्ता दौरे हुकूमत में पाकिस्तान आने दिया गया, लेकिन उनको अब संभाला नहीं गया। तो अब ये एक नया चैलेंज पाकिस्तान के लिए बन चुका है, पाकिस्तान की फ़ोर्सेस के लिए बन चुका है कि दहशतगर्दी से भी पाकिस्तान को पाक रखना है और इन लोगों को भी संभालना है। बहरहाल ये इंतहाई काबिल मज़म्मत वाक़या है, इसकी जितनी मज़म्मत की जाए वो कम है। दूसरी तरफ जो आज के वीलॉग में मैं बात करूँगा, निगरां वज़ीर-ए-आज़म कौन होगा, निगरां वज़ीर-ए-आज़म का फ़ैसला क्या नवाज़ शरीफ और आसिफ ज़रदारी कर चुके हैं? अगर उन्होंने जो नाम फ़ाइनल किया है तो क्या वही नाम निगरां वज़ीर-ए-आज़म होगा? ऐसी क्या बात है कि सियासी जमातें किसी सियासी शख्सियत के ही निगरां वज़ीर-ए-आज़म आने पे ज़ोर दे रही हैं? लेकिन हकीकत में मैं आज के वीलॉग में आगे चल के आपको बताऊंगा कि दो साहिबान हैं, एक ही बरादरी से उनका ताल्लुक़ है, निगरां वज़ीर-ए-आज़म का जो नाम है वो फ़ाइनल करेंगे। वो साहिबान कौन हैं ये मैं आगे चल के आपको बताऊँगा। लेकिन उससे पहले एक बड़ी अछूती बात हमें आज देखने को मिली है। जो MQM के कन्वीनियर हैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब, उनकी जानिब से ये कहा गया है कि जो नई मरदमशुमारी है वो होनी चाहिए। 3 करोड़ से कम हम अपनी गिनती को किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे और नई मरदमशुमारी के बाद नई हल्का बंदियों के साथ इलेक्शन होने चाहिए। एक डिबेट पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा चल रही है और लोगों के सियासी जमातों के खदशात मौजूद हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हम जब असम्बली तहलील कर दें उसके बाद जो निगरां वज़ीर-ए-आज़म आए तो वो पंजाब और KP मॉडल पे ही तूल न दे और बर वक्त इलेक्शन ना हों। मुस्लिम लीग नून भी चाहती है कि बर वक्त इलेक्शन हो। मुस्लिम लीग नून में बिलखुसूस नवाज़ शरीफ साहब का जो कैंप है वो चाहता है बर वक्त इलेक्शन हो, आसिफ ज़रदारी साहब चाहते हैं बर वक्त इलेक्शन हो। और फिर इन जमातों के साथ जो इत्तेहादी हैं, मिसाल के तौर पे इस इत्तेहाद के अंदर पीपल्स पार्टी के इत्तेहादी अलग हैं, नून लीग के इत्तेहादी अलग हैं। पीपल्स पार्टी के इत्तेहादियों में ANP है, नून लीग के इत्तेहादियों में JUI है। यहाँ इस बात को भी जहन में रखें कि PDM का हिस्सा पीपल्स पार्टी और ANP नहीं है। तो उन इत्तेहादियों के भी कुछ अपनी अपनी फरमाइशें हैं, अपने अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लेकिन MQM की जानिब से ऐसे में जब आवाज़ उठाना, अच्छा अब देखा जाए तो नई मरदमशुमारी के तहत जो हल्का बंदियाँ हैं उनका मुतालबा कोई नाजायज़ भी नहीं है, गैर कानूनी भी नहीं है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये वक्त की रागनी है या बेवक्त रागनी है? अगर ये वक्त की रागनी है तो फिर इलेक्शन के इल्तवा से पहले तो मुमकिन नज़र नहीं आता कि नई हल्का बंदियाँ हो जाएं। और अगर ये बेवक्त रागनी है तो इसका मतलब ये है कि MQM उस सेगमेंट को इंडोज़ कर रही है जो ये चाहता है कि इलेक्शन वक्त पर ना हो। बहरहाल अब वो सामने आए हैं, उन्होंने कहा जी हम माहौल भी गरमाएंगे, हम एहतजाज भी करेंगे, हम निकलेंगे भी। लेकिन हैरानकुन बात है, जमात इस्लामी इस मामले को उठा रही है और वो उसको साथ में नहीं मिला रहे हैं। या तो MQM, क्योंकि वो चेयरमैन PTI के भी इत्तेहादी रहे पिछली हुकूमत में, मौजूदा हुकूमत के भी इत्तेहादी रहे, उस हुकूमत की कारकर्दगी भी 2018 से ऑनवर्ड हम देखते हैं तो वैसी नहीं थी। MQM वाले लोग खुद कहते थे कि हम अपने हलकों में जाने की पोजीशन में नहीं हैं और मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी तो अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, और जो बोझ अवाम पे पड़े हैं, खुदा का शुक्र है आज मॉनेटरी पॉलिसी में शरह सूद में 1% और इजाफा नहीं कर दिया, वो अपनी जगह पे बरकरार रखी है। लेकिन ये कारकर्दगी किसी सूरत इतनी शानदार या इतने ब्रिलियंट या कोई हुस्न कारकर्दगी नहीं है, कोई पैमाना नहीं है कि जिसकी बेस पे MQM के लोग भी अपने हलकों में कराची वालों को, हैदराबाद वालों को, सिंध के दीगर शहरी इलाकों में जाके बता सकें कि हुजूर हमने आपका ये मसला हल कर दिया है। सो इसका एक पहलू ये भी है कि वो कोई जवाज़ ढूंढ रहे हैं कि अब हमने जाना है तो हम कम अज़ कम मुतालबा रखें। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो 2016 का इक़दाम था
اس وقت کے جو قائد تھے ایم کیو ایم کے، اس کے بعد پھر ایم کیو ایم پہ بہت کڑا وقت آیا، پھر ایم کیو ایم ہم نے دیکھا کہ سنبھلی، لیکن یہ پچھلی 2 حکومتوں کے ساتھ اتحاد کے بعد جو الیکشن کا بائیکاٹ کر دیا، جو بلدیاتی الیکشن تھے کراچی کا، کراچی بھی پریکٹیکلی اپنے ہاتھ سے کھو دیا، کارکردگی پرفارمنس کے ٹوکرے میں بھی ایسا کچھ نہیں ہے کہ عوام کو دکھایا جا سکے. سو یہ پولیٹیکل ٹیکٹکس بھی ہو سکتی ہے، اس کو ذرا ذہن میں رکھیں، کیونکہ جب آپ اس طرح کا معاملہ کریں گے اور اس صورت میں اگر الیکشن التوا کا شکار ہو جاتے ہیں تو آپ کو بھی ایک ٹائم مل جاتا ہے، اور پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں سینہ چوڑا کر کے کہ ہم نے یہ معاملہ اٹھایا تھا، ہم نے کراچی کو پورا گنوایا تھا، ہم نے نئی حلقہ بندیاں کروائی تھیں، اب ہماری نمائندگی زیادہ ہے، سو بلا بلا بلا، یہ ہو سکتا ہے. دوسری جو بات ہے، اب اطلاعات ہیں کہ 5 کے قریب نام ہیں جس پہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جانب سے اتفاق کر لیا گیا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اس بات کو تو مسترد کر دیا کہ اسحاق ڈار نگراں وزیر اعظم ہوں گے، لہٰذا اس بحث کو تو یہاں پہ رک جانا چاہیے. لیکن پھر سلسلہ آگے جاتا ہے، اور بہت سے نام ہیں جن سے متعلق چہمہ گوئیاں ہیں. کچھ نام ایسے ہیں کہ جو سیاستدان تو رہے ہیں لیکن اب وہ باضابطہ فل ٹائم سیاستدان نہیں ہیں، ماضی میں ان کی وابستگی کسی جماعت کے ساتھ رہی ہے. اب جس طرح پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے حامد ناصر چٹھا صاحب کا نام آ رہا ہے، کچھ کوارٹر سے فیصل واڈا صاحب کا نام آ رہا ہے، تو کچھ ایسے نام بھی آ رہے ہیں، کیونکہ وزارت عظمیٰ نگراں وزارت وزیر اعظم یہ کسی کے پاس بھی یہ جا سکتی ہے، لیکن اب اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ میں نے شروع میں کہا تھا کہ 2 صاحبان ہیں، ایک ہی برادری سے ان کا تعلق ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو راجہ ریاض صاحب ہیں، وہ جو سکندر راجہ صاحب ہیں الیکشن کمشنر، چیف الیکشن کمشنر، ان کے ساتھ کوئی معاملہ، یعنی راجہ ریاض صاحب حکومت کے نام سے اختلاف کر دیں گے اور پھر معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس جائے گا، اور الیکشن کمیشن جو ہیں، الیکشن کمشنر، الیکشن کمیشن نگراں وزیر اعظم کا جو نام ہے اس کو فائنل کرے گی. کیونکہ اس کے بعد جو سلسلہ ہے وہ کافی کمپلیکیٹڈ ہو جائے گا. اگر تو موجودہ سیاسی اتحاد میں موجود سیاسی جماعتوں کا نام فائنل نہیں ہوتا تو پھر یہ سمجھا جائے کہ الیکشن 90 دن کے اندر نہیں ہوں گے. اگر نام فائنل ہو جاتا ہے کسی ان کا دیا ہوا تو پھر الیکشن 90 دن کے اندر ہوں گے. اب آج جو اسٹیٹ بینک کے گورنر نے مانیٹری پالیسی دی ہے، اس کے بعد انہوں نے گفتگو کی، انہوں نے کہا کہ جو اس سال کے وسط میں، یعنی رواں سال جو ہے اس کا وسط آتا ہے مالی سال دسمبر جنوری میں، ہم دیکھیں گے کہ جو زر مبادلہ ہیں ان کے ذخائر بھی بڑھ جائیں گے اور مہنگائی اور بھی کم ہوگی. لیکن 3 مہینے میں الیکشن اگر نہیں ہوتے تو پھر پلان اگر کوئی ہے تو وہ اتنا جاندار ہونا چاہیے کہ یہ مسائل کم از کم عوام ان سیاسی جماعتوں کی کارکردگی کے ہاتھوں جس طرح لٹ چکے ہیں اس کو تو کوئی، عوام کو تو کوئی تسلی ملے. وگرنہ اگر پلان اتنا جاندار نہیں ہے، الیکشن بھی نہیں ہوتے ہیں، تو پھر ذمہ داری کا بوجھ بھی کسی پر ڈائریکٹلی نہیں ڈالا جا سکے گا، اور پھر عوام کا اشتعال یا عوام کا غم و غصہ وہ بہت بڑھ جائے گا. یہ بہرحال پاکستان کے اس وقت سیاسی حالات ہیں. آخر میں ایک بات اور کرنا چاہوں گا، توشہ خانہ کیس کو لے کر جو چیئرمین پی ٹی آئی ہیں ان کے وکیل سپریم کورٹ میں درخواست لے کر گئے. آج ہی درخواست کو نمبر بھی لگ گیا، اور انہوں نے کہا جی 342 کا جو بیان ہے چیئرمین پی ٹی آئی کا، وہ ٹرائل کورٹ نے اس کو لینا ہے، اس کو قلم بند کرنا ہے، لہٰذا اس وقت ٹرائل کورٹ کو روکا جائے. پہلی تو بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ جب فیصلہ کوئی ٹرائل کورٹ میں ہوتا ہے تو فیصلہ آنے کے بعد آپ جب کوئی کیس ٹرائل کورٹ میں ہوتا ہے، فیصلہ آنے کے بعد آپ ہائی کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، آپ سپریم کورٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، لیکن اس دوران ہی ہائی کورٹ سے رجوع کیا گیا، آپ سپریم کورٹ سے کیا گیا. اور 342 کے بیان کے بارے میں یہ بات یاد رکھیے کہ 342 کا بیان کسی بھی کیس میں ملزم کا آخری بیان ہوتا ہے جو وہ اپنے دفاع میں کہتا ہے، اس کے بعد عدالت فیصلہ دے دیتی ہے. یعنی توشہ خانہ کیس اب اس نہج پہ پہنچ چکا ہے کہ اس کا فیصلہ آ جائے گا. اس کے فیصلے کی روشنی میں یہاں تو آج میں دیکھ رہا تھا اظہر صدیق صاحب نے فرمایا کہ اس میں چیئرمین پی ٹی آئی نااہل نہیں ہوں گے، لیکن مجھے یاد پڑتا ہے کہ 9 اپریل کو اظہر صدیق صاحب کا ہی مشورہ تھا جو چیئرمین پی ٹی آئی کو دیا گیا تھا، اور پھر انہوں نے قاسم سوری صاحب کو دیا تھا کہ آرٹیکل 5 کی آڑ میں جو نو کانفیڈنس موشن ہے اس کو آپ ڈسمس کر دیں
اور انہوں نے ویسے ہی کیا، تو یہ جو قانونی جہتیں نکالی جاتی ہیں، اظہر صدیق صاحب کی باتیں تو ایسی پہلے بھی ہم سنتے رہے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی پیشین گوئیاں شیخ رشید صاحب کی پیشین گوئیوں کی طرح درست و ثابت نہیں ہوئی ہیں۔ لیکن میرا جو آپ کو جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ اب ظاہر ہے فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے، لیکن یہ ٹرائل کورٹ اب گلے کی ہڈی بن چکا ہے۔ چیئرمین یہ توشہ خانہ کیس گلے کی ہڈی بن چکا ہے چیئرمین پی ٹی آئی کے لیے۔ یہ تلوار جو لٹک رہی تھی اب بہت قریب آ رہی ہے۔ فیصلہ جو بھی ہوگا وہ تو خیر عدالت کرے گی، لیکن یہ معاملہ اتنا آسان اور اتنا سیدھا نظر نہیں آتا ہے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔